इनको हराने वाला एक 38 साल का लड़का यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है 38 साल का वो लड़का, उससे जो है इन लोगों की जो है पॉपुलर जो पाकिस्तानी है उनको कश्मीर पे अटैक करवा के पाकिस्तानी को टारगेट किया, पाकिस्तानी को निकाल के भेजा। अब आज फिर एक रिपोर्ट आती है कि जिसमें तकरीबन पता नहीं कितने हजार जो है कश्मीर में रहने वाले, जिनमें से किसी लड़की की कल परसों पे अटैक हुआ है। जो मेरे पास मेरी जिन लोगों से बात हुई है कोलंबिया में, कुछ मेरे दोस्त अहबाब है, तो वो बता रहे हैं कि यार देखो ये ऐसी सिचुएशन में ये काम हुआ है कि जिस वक्त जो है भारत का डेलीगेशन यहाँ से नाकाम होके गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, आप लोगों के सामने एक बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट्स रखने हैं, कुछ खबरें रखनी है जो कि बहुत ज्यादा इस वक्त समझ लीजिए कि पाकिस्तान इंडिया के हवाले से और वर्ल्ड के हवाले से भी है। उसमें सबसे पहली चीज ये कि सीमा हैदर जो है क्या वो उसको डिपोर्ट करने का अब चांसेस बढ़ गए हैं कि नहीं बढ़ गए, क्योंकि कश्मीर में जो है वो जो पाकिस्तानी गए थे रह रहे थे अरसे से, उनको निकाल के वापस भेज दिया है। ऐसे ऐसे लोग जिनके पास नेशनैलिटीज थी, जो पाकिस्तान में अपनी नेशनैलिटी सरेंडर कर चुके थे, उनके साथ क्या हुआ उस पर बात करेंगे। और आगे मजीद ये कि कोलंबिया के एक जो इलेक्शन कैंपेन चल रही थी उसमें एक कैंडिडेट को जो है वो शॉट किया गया। वो शॉट ऐसे मौके पर हुआ है कि सरप्राइज है, मैं उसके लिए बताता हूँ बाद में। साथ में ये भी कि पाकिस्तान और भारत के कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से जो मामला चल रहे हैं उस पर डिस्कशंस करेंगे। लेकिन मजीद आगे बढ़ने से पहले हमसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक करके कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगे जरूर कर दीजिएगा। आज ईद का सेकंड डे है, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट बताऊंगा, सीमा हैदर की डिपोर्टेशन के हवाले से जो बात करेंगे जरा तफसीली होगी। उससे पहले जरा एक चीज के ऊपर मैं आप लोगों की नजर डालूं कि आपको पता है कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, ठीक है। मतलब जो उसने पहलगाम में अटैक करवाया, खून की होली खेली, पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया, कश्मीर से पाकिस्तानियों को, भारत से पाकिस्तानियों को, कई हजार पाकिस्तानियों को निकाला जो 40-45 साल से 50,000 से रह रहे थे, उन लोगों को निकाला। मुसलमानों के खिलाफ वहां पर कैंपेन चल रही है, बकरा ईद नहीं मना सकते और ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, इस टाइप के टोपी ड्रामे चल रहे हैं। साथ ही साथ ये भी मामला वहां पर है कि आपने देखा होगा कि डेलीगेशंस भेजे जाते हैं अराउंड द वर्ल्ड, ठीक है, पाकिस्तान मुखालफत में। लेकिन उसको फिर क्या कहा जाता है, जब हार हो जाती है दुनिया भर में, इनकी जो क्या कहते हैं धू होने लगती है, तो क्या करते हैं कि इनको हराने वाला एक 38 साल का लड़का यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है 38 साल का वो लड़का, उससे जो है इन लोगों की जो है पॉपर ढीली हो गई और उसको ट्रोल कर रहे हैं कि देखिए से क्या कहा, से क्या कहा। भाई वो मीम्स हम बना चुके हैं बिलावल पे ऑलरेडी, टापे टांग गई है, जब पानी आता है, ज्यादा आता है, बारिश होती है, ये सब चीजें हम कर चुके हैं। अब वो भारत अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल ले कि किस तरीके से बिलावल को ट्रोल किया जाए, तो वो चीजें चल रही है। आपको याद होगा बहुत ज्यादा, आपको भी मैंने कहा था कि कोलंबिया में जो है वो एक अटैक हुआ है कैंडिडेट के ऊपर, बहुत मुश्किल से नाम है, टुर्बे करके कोई है, उनके ऊपर जो है वो कातिलाना हमला हुआ है। 15 साल का एक लड़का है, उसने जो है गोलियां मारी। आपको पता है, याद है बल्कि कि अभी चंद दिन पहले कोलंबिया जो है वो भारत का डेलीगेशन गया हुआ था, जिसमें शिपिशी ठाकुर भी था, ठीक है। ये लोग गए थे वहां पर कोलंबिया में, पाकिस्तान के हक में वहां पर बयान दे दिया जाता है। ये कहते हैं कि ओ भाई आप वापस ले वो बयान वापस नहीं लेते, क्योंकि दुनिया ने देखा है कि भारत की क्या जो है वो क्रेडिबिलिटी है। अब इनको वहां पर डर लगा, इन्होंने क्या किया कि जब हो गई अच्छी खासी, अब इनकी हो गई पॉपर ढीली। अब क्या करें, अभी जो ये कैंडिडेट पे अटैक हुआ है, जो मेरे पास मेरी जिन लोगों से बात हुई है कोलंबिया में, कुछ मेरे दोस्त अहबाब है, तो वो बता रहे हैं कि यार देखो ये ऐसी सिचुएशन में ये काम हुआ है कि जिस वक्त जो है भारत का डेलीगेशन यहाँ से नाकाम होके गया है, तो लोग शक कर रहे हैं कि ये इंडियन जो टेररिस्ट हैं उनकी हरकत हो सकती है। और क्योंकि जाहिर है कि उनको कहीं तो फ्रस्ट्रेशन निकालनी थी, तो अगर वो वहां के प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या जो भी मौजूदा गवर्नमेंट है उसके ऊपर अटैक कराते तो डायरेक्ट इनके ऊपर जो वो शक होता। लेकिन भारत ने ये काम किया
کہ کینڈیڈیٹ نیکسٹ جو کینڈیڈیٹ ہے جو کہ جس کے سننے میں آ رہا ہے کہ بہت زیادہ کیا کہتے ہیں اسٹرانگ پوزیشن میں ہے، اس کے اوپر قاتلانہ حملہ کرا ہے، وہ ہاسپٹلائز ہے اور بہت ہی زیادہ کریٹیکل کنڈیشن میں ہے. تو یہ بھارت نے پھر ایک اور دہشت گردی یہاں پر کر دی، لیکن ابھی کوئی پروف نہیں ہے، لیکن ٹائمنگ ذرا نوٹس کریں تو بھارت کی حرکت لگ رہی ہے. اچھا اب آپ کو اور آگے لے کے چلتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2 سال سے ہم سیما حیدر غلام حیدر کا کیس رپورٹ کر رہے ہیں. بھارت نے بہت سارے جو پاکستانی ہیں ان کو کشمیر پہ اٹیک کروا کے پاکستانی کو ٹارگٹ کیا، پاکستانی کو نکال کے بھیجا. اب آج پھر ایک رپورٹ آتی ہے کہ جس میں تقریباً پتہ نہیں کتنے ہزار جو ہے کشمیر میں رہنے والے، جن میں سے کسی لڑکی کی کل پرسوں شادی ہوئی ہے اس کو بھی بھیج دیا، جو جن کے گھر والے کوئی بچا ہی نہیں پاکستان میں ان کو بھی بھیج دیا. وہ لوگ رو رہے پیٹ رہے کہ ہم کہاں جائیں گے. ٹھیک ہے، پاکستان سے اتنا ڈر اور خوف. کچھ بزرگ جو وہ جوڑا مجھے نظر آیا جو 30-35 سال سے کشمیر میں رہ رہا تھا. اب آپ ایک بات بتائیے یہ کس طریقے سے پاسبل ہے کہ ہسبینڈ وہاں پر ہے اور بیگم اور بچے یہاں پر ہیں، باپ ادھر ہے اور اولاد یہاں پر ہے. یہ کس طریقے سے جو ہے وہ بھارت کی ہٹ دھرمی اور بزدلی سمجھ لیجیے کہ واضح طور پہ نظر آ رہی ہے کہ پاکستان کا پے بھی کہیں نظر آتا ہے، پی بھی نظر آتا ہے نا، ان کو جو ہے وہ متر لگ جاتے ہیں اور یہ ڈر کے مارے خوفزدہ ہوتے ہیں. اب پاکستان کے ہر شہری جس نے وہاں پر اپلائی کیا 2-2 3-3 دفعہ 10-10 دفعہ اپلائی کیا، ان کو نیشنلٹی تو نہیں ملی لیکن ان کو نکال بھی دیا گیا. ٹھیک ہے، کچھ کو نیشنلٹی مل بھی گئی ہے اور ان کو پھر بھی نکال دیا گیا. لیکن اب آپ یہ بتائیے کہ سیما حیدر جس کی کوئی وہاں پر کوئی ویلیو نہیں ہے ان کیس، مطلب جیسے ہم لوگ پاکستانی رپورٹ کر رہے ہیں اس کو، سیما حیدر کے اوپر کوئی وہاں اس کو ابھی تک نیشنلٹی وغیرہ نہیں ملی ہے، لیکن وہ کیونکہ ان کے جھوٹے خداؤں کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کی عبادت کرتی ہے، ان کی واہ واہ کرتی ہے اور ان کے جھوٹے جو گورنمنٹ ہے اس کی تعریفیں کرتی ہے. تو اس لیے بھارت کو بھارتیہ کو جھوٹ سننے کی بہت عادت ہے. اور وہی نہ کہ وہ بادشاہ بیٹھا ہوا ہوتا تھا کہ وہ کیا کہتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا ایک کہانی تھی کہ جس میں ایک بادشاہ کہتا ہے ایسا ڈریس چاہیے مجھے ایسا کہ میں تقریب میں پہنتے جاؤں دنیا واہ واہ کرے. تو لونڈی جو ہے اس کو خالی وہ لا کے دے دیتی ہے جو کچھ بھی نہیں ہوتا، کہتے ہیں کہ جس کو نظر نہیں آئے گا وہ بے وقوف ہوگا. تو بادشاہ وہ پہن کے کہتا ہے ہاں بڑا اچھا لگ رہا ہے، حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. وہ گزر رہا ہوتا ہے تو ایک چوہا ہنس رہا ہوتا ہے، چوہے کا بچہ، تو وہ کہتے ہیں کہ کیوں ہنس رہے ہو؟ کہہ رہے ہیں آپ نے کچھ پہنا ہوا ہی نہیں ہے. تو پھر اس پہ جو ہے وہ لومڑی کی گردن اتار دیتا ہے. تو یہاں پر بھی ایسا ہی سین ہے کہ یہ جو بادشاہ ہے نا یہ اس طریقے سے اپنی واہ سننا چاہ رہا ہوتا ہے اور جب اس کو حقیقت پتہ چلے گی تو پھر اس کی گردن، اب یہاں تو لومڑی کی بھی گردن، لومڑی کون ہے؟ یقیناً جو ہے وہ ان کا گودی میڈیا ہے اور بادشاہ جو ہے وہ بھی ایک نمبر کا چہرے. اب سیما حیدر کو تو وہ رکھ کے بیٹھے ہیں، سیما حیدر کو وہ نہیں نکال رہے ہیں. تو یہاں پر گورنمنٹ آف انڈیا سے میں پوچھتا ہوں، سوال کرتا ہوں کہ یہ بتاؤ کہ تم لوگ کس قدر بےغیرت، اور کہاں سے یہ اتنی بےغیرتی تم لوگ کے اندر آتی ہے کہ تم نے سارے پاکستانی کو نکال دیا، لیکن جو بلوچ لبریشن آرمی والے لوگ ہیں ان لوگوں کو تم نے جو ہے وہ بتی بنا کے گھسیڑا ہوا ہے. تم کیوں نہیں سیما حیدر کو، اس کے 4 بچوں کو جو ہے وہ انصاف دے رہے ہو؟ سیما کو وہاں سے کیوں نہیں نکال رہے؟ چلو سزا دے دو، اس کو پھانسی پہ لٹکاؤ، بیچ سڑک پہ کھڑا کر کے اس کو گولیوں سے بھونو، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن وہ 4 بچوں کی زندگی بھارت جو ہے وہ خراب کر رہا ہے. وہ اپنے جعلی جھوٹے گندے بھگوانوں کی ان کو تعلیمیں دے رہے ہیں، گو اور موتر وغیرہ کے جو تعلیم دے رہے ہیں. وہ جن کا شاید وہ خود بھی سوچتا ہوگا ایسے کوئی نام ہے ہی نہیں، اور تو جن کی مورتیاں بنائیں گے وہ پتھر بھی سوچتا ہوگا کہ ہم تو تھے ہی نہیں، یہ کہاں سے ہمیں اگا کے لے کر آ گئے. ان لوگوں کی پوجا کروا رہے ہیں یہ ہندوستانی. اور آپ کو پتا ہے کہ ظاہر ہے کہ اس کے لیے اگر سیما کو بھیج دیا انہوں نے تو اس کا پروپیگنڈا تو چلا جائے گا نا. ابھی سیما پاکستان زندہ باد کہہ دے گی، بچے پاکستان زندہ باد کہہ دیں گے، تو یا تو ان کو بھی قتل کرا دیا جائے گا، جیل میں ڈال دیا جائے گا، یا پھر پاکستان بھیج دیا جائے گا کہ یہ بھی پاکستانی ہے. لیکن اگر سیما نے ایسے کوشش کی بھی ہوگی تو اس کی ویڈیوز وغیرہ ڈیلیٹ کر دیتے ہوں گے. خیر مسئلہ یہی ہے کہ بھارت شکست جو ہے اپنی قبول کر نہیں پا رہا ہے. دنیا بھر میں ذلت اور رسوائی اس کا مقدر بن گئی ہے. لیکن ناظرین کیا کیجئے کہ یہ سارے معاملات چل رہے ہیں. اچھا ایک آخری خبر یہ آپ لوگوں سے شیئر کروں کہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب نے ابھی چند دن پہلے جو اعلان کیا تھا کہ ہم ڈیم بنا رہے ہیں اور ایسی جگہ بنا رہے ہیں جہاں جو جگہ متنازع نہ ہو. میرا سوال یہاں پر پاکستان کے چاروں صوبوں سے ہے کہ آپ ہوتے کون ہو کہ جو پاکستان کا نہیں دنیا کا سب سے بڑا ڈیم جو بننے جا رہا تھا آپ لوگ
بغیر کسی پروف کے اپنی جھوٹی سیاست چمکانے کے چکر میں وہ ڈیم بننے نہیں دے رہے کہ آج پاکستان کو اگر کوئی بھی کرائسس ہے واٹر کے حوالے سے تو وہ آپ لوگوں کی وجہ سے. ٹھیک ہے, ملتے ہیں انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے لائک کر کے شیئر کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے شیئر کیجیے گا. چینل پہ نئے ہیں سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کے آل پہ کلک کر دیجیے. اللہ حافظ.